مشکل کشا غوث اعظم اسیروں کے مشکل اسیروں کے مشکل کشا غوث اعظم یہ اسیروں کے مشکل اسیروں کے مشکل کشا غوث اعظم فقیروں کے حاجت روا غوث اعظم فقیروں کے حاجت روا غوث اعظم ماشاءاللہ پلاؤں میں بندہ تمہارا مدد کے لیے آیا غوث اعظم مدد کے لیے آیا غوث اعظم آل رسول تشریف فرما ہے ان کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر کہہ رہے ہیں کہ تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے تیرے ہاتھ میں ہاتھ تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے تیرے ہاتھ ہے لاج یا غوث اعظم تیرے ہاتھ ہے لاج یا غوث اعظم مقتے کا شعر دعا پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائے ایک بار بول دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ کہے کس جا کر حسن اپنے دل کی کہے کس جا کر حسن اپنے دل کی کہ کہے کس جا کر کہے کس جا کر حسن اپنے دل کی سنے کون تیرے سوا غوث اعظم سنے کون تیرے سوا غوث اعظم اسیروں کے مشکل کشا غوث اعظم